فیصل فاروق چیما صاحب، جی جی، آپ کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے. جی سر، آج کا اجلاس ریکوزیشن ہے نون کی، جی تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو ان کا موقف بیان کی کر رہے ہیں کہ ہم نے اپنے قائد کی بات، شہباز شریف کی بات کو آن کرنا ہے، مطلب زیادتیاں ہو رہی ہیں، اس پر آپ کا کیا موقف ہے؟ دیکھیں جی، میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ ان کا جمہوری حق ہے، وہ ریکوزیشن اگر دیتے ہیں تو اجلاس بلائیں، بالکل بلائیں، اور اپنی بات ان کو کرنی چاہیے. لیکن افسوس اس وقت ہوتا ہے جب وہ ایک ڈیبیٹ سے ہٹ کر، یا ایک آپ اس کو کہہ لیں کہ ایک جمہوری طریقے سے جیسے آواز بلند کی جاتی ہے، اس سے ہٹ کر جب معاملات ہوتے ہیں تو پھر یقین کریں بڑی تکلیف ہوتی ہے. اسمبلی کا تقدس پامال ہوتا ہے، احتجاج ہر کسی کا حق ہے. ہمارا الحمدللہ جمہوری ملک ہے اور جمہوری حکومت ہے، احتجاج ضرور کریں. اپنی بات جو ان کا موقف ہے شہباز شریف کے بارے میں کہ ان کے ساتھ جو ہے نا ایک انتقامی کاروائی ہو رہی ہے، اس پر آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں، میں اس میں ابھی کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوگا. میں سمجھتا ہوں کہ عدالت میں کیسز ہیں اور عدالت بہتر طریقے سے فیصلہ کرے گی. اگر وہ واقعی بے گناہ ہیں تو میں سمجھتا ہوں دنیا کی کوئی طاقت ان کو سزا یافتہ نہیں کر سکتی. کے ذمہ کوئی چیزیں ہیں تو پھر وہ، یہ تو معاملہ عدالت کا ہے، وہ دیکھے. یہ تو آپ کا قانونی پوائنٹ بڑا ریلیونٹ پوائنٹ ہے. اب سیاسی پوائنٹ کی طرف آتے ہیں تو وہ یہ کہتے ہیں جناب کہ اسٹارٹ ہی پرو قسم کی ریگنگ ہوئی اور ملی بھگت کے ساتھ شہباز شریف پر کیس قائم کیے گئے اور اب تک جو ہے وہ کام ہو رہا ہے. اس پر میں ذاتی طور پہ اس چیز سے اتفاق نہیں کرتا، یہ ریگنگ نہیں ہے. یہ دیکھیں، اب ہم اس حکومت میں ہیں، ہماری حکومت وقت پورا کرے گی اور اپنا جتنا بھی ٹائم ہے گزارے گی، تو اس کے بعد اگر ہمارے ذمہ بھی کوئی چیزیں ہوں گی تو ہم بھی جواب دہ ہیں، ہم سب لوگ جواب دہ ہیں، ہم نے بھی جواب دینا ہے کل کو. تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ان سے کوئی ذاتی کسی کی مخالفت کی وجہ سے یا کوئی سیاسی انتقام ہو رہا ہے. یہ ایک پروسیجر ہے، اس سے ہر کسی نے گزرنا ہوتا ہے، ہر حکومت نے گزرنا ہے. اب دیکھیں، اب اس حکومت میں بھی ان شاء اللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے ان قریب کافی پروجیکٹس آئیں گے. اگر کسی کو اس پہ اعتراض ہے تو وہ اپنا اعتراض اٹھائیں، وہ ہم ان شاء اللہ تعالیٰ ان کا دور کریں گے. اور وہ ان کو بھی چاہیے کہ اپنے جو اعتراضات ہیں وہ، یا جو ان کے پہ سوالات ہیں، اس کے جواب ان کو دینے چاہیے. ایک پوائنٹ آپ کی حکومت کے حوالے سے، تو آپ آزاد حیثیت سے آئے؟ نہیں، میں نے پچھلا الیکشن آزاد لڑا، پچھلا آزاد یہ الیکشن میں نے، یہ آپ نے پی ٹی آئی سے لڑا، تو اس پر آپ کی کیا سوچ ہے کہ آپ نے اس کو چینج کیا پی ٹی آئی میں آئے؟ دیکھیں، میں ایک تو سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ہم لوگ حلقوں کی سیاست کرتے ہیں، ہمارے حلقوں سے یہ بہت زیادہ لوگوں کی خواہش تھی کہ ہم تحریک انصاف کا ساتھ دیں. میں ذاتی طور پہ تو آزاد الیکشن تھا پچھلا، میں نے لڑا تھا، تو میرے جو جتنا گروپنگ تھی یا جتنے ووٹرس فوٹر تھے ان کی بڑی خواہش تھی، اور میری ذاتی طور پہ بھی خواہش تھی، کیونکہ میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ اگر ملک کو صحیح معنوں میں کوئی بحران سے نکال سکتا ہے تو وہ انشاءاللہ عمران خان نکالے گا. اس کے پاس ویژن ہے، ان کے پاس کرپشن فری بیک گراؤنڈ ہے. انشاءاللہ تعالی ان کی قیادت میں ہم مل کر اس ملک کی ترقی کے لیے دن رات کام کریں گے. تھینک یو سر، لولی سر.